عوام کو یہی پیغام دینا چاہیں گے جی کہ ماشاء اللہ بہت اچھا امن و امان سے پورا کا پورا رمضان گزرا، اور اسی طریقے سے عید بھی اپنے بچوں کے ساتھ انجوائے کریں. سوات میں ہمارے بہت سے ٹورسٹ بھی آ رہے ہیں، ان کے لیے بھی پیغام ہے بالکل آئیں، سوات میں بالکل امن ہے اور اچھے ہنسی خوشی اپنی یہ عید کی چھٹیاں یہاں سے گزاریں. لیکن ایک خیال کریں کہ یہاں زیادہ گندگی وغیرہ شاپرز وغیرہ نہ پھینکیں، ہمارے دریاؤں کو ہمارے جنگلات کو صاف رہنے دیں، اور سوات کے عوام اور انسانیان کو ویلکم کرے گی، اور سوات کے اپنے عوام بھی، موسم بھی اچھا ہے، عید بھی اچھی ہے، اور رمضان بھی بہت اچھے طریقے سے ماشاء اللہ گزرا ہے، اس طرح عید بھی امن و امان سے اور انتہائی اچھے طریقے سے گزار لیں.